حسین تیرا ہم تیرا ہم منائیں گے دس محرم الحرام میں عاشورے کے دن جیک آباد میں درگاہ حاضن شاہ حضوری سید احسان شاہ کے زیر اہتمام درگاہ سید نور شاہ غازی زیر نگرانی سید گلزار شاہ زرعی پاک امام حسین علیہ السلام میرپور روڈ سے بندیلی جعفری درگاہ جمن شاہ سید الطاف حسین شاہ کی زیر اہتمام درگاہ ملنگ شاہ طاہر عباس انجرانی کی زیر اہتمام درگاہ بچل شاہ بخاری نورانی آستانہ در بتول امام بارگاہ درگاہ خیر شاہ درگاہ آب شاہ بابا دستگیر کالونی کربلا مولا کوئٹہ روڈ سے ماتمی جلوس الجنہ تعزیے کے ساتھ اپنے روایتی راسوں سے ہوتا ہوا مرکزی امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوں گے جہاں شام میں غریباں پڑی جائے گی۔ ماتمی جلوسوں کے راستوں پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ بھاری نفری کو تعینات کیا گیا ہے۔ فلاحی اداروں کی جانب سے کیمپوں کا انعقاد کیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ زبیر ابڑو، میٹرو 1، جیک آباد۔